الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت، ریاضت اور بندگی کی مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی کرتے ہوئے زندگی گزارنا میری اور آپ کی ذمہ داری، میرا اور آپ کا فریضہ، اور اس مقصد میں کامیاب ہو جانا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا، جن کی لائی ہوئی تعلیمات مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں وہ راستہ دکھاتی ہیں جس راستے پہ چل کر ہماری دنیا اچھی ہوتی ہے، دنیا والوں کے حق میں ہم مفید بنتے ہیں، دنیا والوں سے یا ہماری طرف سے دنیا والوں کو تکلیف سے بچنے بچانے کا راستہ کھلتا ہے، اور جو دین میری اور آپ کی دنیا سدھارتا ہے، آخرت سوارتا ہے. حاضرین جمعہ، رمضان المبارک کا مہینہ ہے، ایک عشرہ گزر چکا ہے،
دوسرے عشرے کے ابتدائی ایام چل رہے ہیں. ماہ رمضان اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور اس کی قدر کرنا ایک اچھے مسلمان کی، ایک مومن کی پہچان ہے. آدمی کسی بھی کام کے کرتے کرتے ایک مرحلے تک آتا ہے، ایک مرحلے تک پہنچتا ہے، تو عام طور پر اس کی اہمیت آدمی کی نظر میں گھٹ جاتی ہے یا آدمی کی نظر میں اس کی حیثیت کم ہو جاتی ہے. لیکن ایسے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو ہر مسلمان کو یاد رکھنا چاہیے کہ نبی علیہ السلام نے ماہ رمضان کے تمام ہی دنوں کے متعلق اور تمام ہی راتوں کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ وللہ عتقاء من النار، کہ اللہ تعالی جہنم سے آزادی کے فیصلے فرماتے ہیں. وذالک کل لیلہ، ماہ رمضان کی ہر رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فیصلہ ہوتا ہے. دس گیارہ راتیں گزر گئیں لیکن ہمیں کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اللہ نے ہماری مغفرت کی ہے کہ نہیں کی. ہم اللہ سے یقین امید رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں اللہ پر، لیکن کوئی ضمانت نہیں کہ آدمی دس دن عبادت کر کے مطمئن ہو جائے کہ میں نے یہ ذمہ داری نباہ لی ہے. نبی علیہ السلام نے یہ بات کہی کہ ینادی منادی من السماء، رمضان کے مہینے کی ابتدا میں یا رمضان کے مہینے میں ایک آسمان سے آواز دینے والا آواز دیتا ہے، کہتا ہے کہ یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے تلاش کرنے والے، اچھائی کی تلاش میں جینے والے، اچھائی کی جستجو رکھنے والے، اقبل، تو آگے بڑھ کرا. ویا باغی الشر اقصر، شر کی جستجو میں جینے والے، برائیوں میں جینے والے، اب تو کم از کم اپنی برائیوں سے باز آ جا. یہ وہ موقع ہے جسے مسلمان کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، جس میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے. مسجدوں میں نمازیوں کی گھٹتی تعداد، چاہے فرض نمازوں کے اندر ہو یا رات کی تراویح کے اندر، یہ اس بات کی خبر دیتی ہے کہ کہیں نہ کہیں تھوڑی سی طبیعت کے اندر یا تو سستی غالب آ رہی ہے، یا پھر یہ کہ رمضان کے مہینے کو بھی لوگوں نے عام مہینوں جیسا سمجھنا شروع کر دیا ہے. یہ انسانی طبیعت ہے. انسان کو اپنی طبیعت کے تقاضوں پر غلبہ پا کر، جو جائز تھے اسلام نے ان کی گنجائش رکھی ہے، لیکن اس سے آگے بڑھ کر جہاں یہ طبیعت کا تقاضا سستی بن جائے، جہاں ہماری اور آپ کی کمزوری بن جائے، جہاں میری اور آپ کی نیکیوں میں پیچھے رہنے کا سبب بن جائے، وہاں طبیعت کے تقاضوں پہ غلبہ پا کر اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنا ہی اصل بندگی. اصل عبادت یہی ہے کہ آدمی اپنے نفس کے اوپر جبر کرے جہاں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وہاں پر، اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کرے. نفس ضرورت سے زیادہ آرام چاہتا ہے، نفس ضرورت سے زیادہ لذتوں کا طلبگار ہوتا ہے. نفس اپنے آپ سے ہی نہیں، ہم دنیا سے، ہر چیز سے اپنی ضرورت سے زیادہ چاہتا ہے. اسلامی شریعت آپ کو بتلاتی ہے کہ نفس کے تقاضوں کو پورا کرو. اپنے نفس کو بالکل مارنے کا اسلام نے حکم نہیں دیا. نفس کے وہ تقاضوں کو پورا کرو، لیکن ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے. حد سے آگے بڑھ کر اپنے نفس پر قابو رکھو اور اپنے نفس پہ کنٹرول کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کی کوشش کرو. حاضرین جمعہ، آج جو سب سے پہلی بات مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے کہنی ہے وہ یہی ہے کہ ہماری اور آپ کی یہ جو عبادتیں ہیں ان میں کوتاہی نہ آنے پائے. پھر سے ایک جستجو، پھر سے ایک نیا جذبہ لے کر ہم اور آپ اس مہینے کی عبادتوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالی نے پورے مہینے کے 29 یا 30 دن جو ہوں گے ان کو اللہ تعالی نے قرآن مجید میں کہا ایام معدودات، یہ گنے چنے دن ہیں، یہ گنے چنے دن ہیں. آپ کو لگتا ہے 10 دن گزر گئے تو طبیعت تھک گئی، لیکن وہی 30 دن گزر جائیں گے آپ کو خود لگے گا کہ یہ گنے چنے چند دن تھے. تب آپ افسوس کریں گے، تھوڑا سا صبر کر لیتے، تھوڑا سا قابو پا لیتے، تھوڑا سا اپنے آپ کو کنٹرول کر لیتے تو شاید اس سے زیادہ بہتر یہ دن ہو جاتے. یہ گنے چنے دن غیر معمولی دن ہو جاتے. آخر میں جا کر یہ کہنے سے بہتر ہے کہ وقت رہتے ہوئے ہم اپنے نفس کا جائزہ لیں، وقت رہتے ہوئے اپنے نفس پہ قابو پائیں، اور ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنے والے بن جائیں.
یہ پہلی بات تھی جس کی طرف آپ حضرات اور خواتین کی توجہ پھیرنی ضروری تھی۔ حاضرین گرامی، دوسری بات جو آج اس مناسبت سے آپ کے سامنے مجھے رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ ماہ رمضان کی عبادتوں میں، جیسا کہ پچھلے خطبے میں بھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، اشارہ کیا تھا، ایک اہم عبادت یہ بھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا کرتے تھے۔ صحابی فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس بالخیر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مال کی سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے، آپ مال سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے والوں میں سے تھے۔ حالانکہ آپ ایک بات جانتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو بہت بڑے مالدار تھے کہ مال کماتے بہت تھے، اور نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مال بہت زیادہ جمع کر کے رکھتے تھے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت یہ تھی کہ آپ سخی تھے، آپ دینے والے تھے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا کرتے تھے، اللہ کے بندوں پہ خرچ کیا کرتے تھے۔ اور صحابی کہتے ہیں وَكَانَ أَجْوَدَ مَا يَكُونَ حِينَ يَلْقَاهُ جِبْرِيلَ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سخاوت جو کیا کرتے تھے اس وقت کیا کرتے جب ماہ رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کی ملاقات ہوتی، جب حضرت جبرائیل کو قرآن سننے سنانے کا وقت ہوتا، اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اللہ کی راہ میں سخاوت کیا کرتے تھے۔ صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کی مثال دے کر کہا ہے کہ اجود من الریح المرسلہ، کہ جو ہوائیں چلتی ہیں، جو خیر لے کر آنے والی ہوائیں ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے ہوائیں چلتی ہیں تو ہواؤں کے چلنے سے نر درخت کا مادہ نکل کر جا کے مادہ درخت کے اندر داخل ہوتا ہے، اور وہیں سے درخت پھول دینے والے ہوتے ہیں، پھل دینے والے ہوتے ہیں، اور دنیا میں کھیتی اسی سے ہو کر آ کر آگے نکلتی ہے۔ وہ جو ہوا ساری دنیا کے اندر خیر پھیلاتی ہے، اللہ کے نبی کی سخاوت اس ہوا سے کہیں زیادہ لوگوں کو نفع پہنچانے والی نظر آتی۔ یہ بات صحابی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کی مثال دیتے ہوئے کہی ہے۔ حاضرین گرامی، ماہ رمضان میں یہ مال سخاوت کرنے کی جو بات ہے، اس کی بڑی حکمت ہے اور بڑا گہرا تعلق ہے ماہ رمضان سے۔ آپ کو پتہ ہے ماہ رمضان کا مقصد اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم تقوی اختیار کر سکو، تم متقی بن جاؤ، یہ اللہ تعالیٰ نے مقصد بتایا ہے۔ اور تقوی اصل میں نفس کی تربیت سے آتا ہے، نفس کی تربیت سے انسان کے اندر تقوی آتا ہے۔ آدمی ظاہری عبادتیں کرے، لیکن ظاہری عبادتوں سے آگے بڑھ کر جب تک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے نفس کو غلام نہ بنا لے، جب تک اپنے نفس کو غلام نہ بنا لے، آدمی کا کتنی ہی کوشش کر لے، آدمی واقعی معنوں میں متقی نہیں بن سکتا۔ اپنے نفس کو غلام بنائے، نفس کی تربیت کرے، اور نفس کی تربیت کر کے اللہ تعالیٰ کا غلام بناتا ہے، تبھی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا متقی بنتا ہے۔ اور رمضان کے مہینے میں اصل میں نفس کی تربیت ہی سب سے بڑا کام ہے جو مومن سے لیا جاتا ہے۔ آپ کے میرے روزے اور آپ کی میری یہ عبادتیں، یہ دراصل ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت ہی ہیں۔ یہ اللہ کی بندگی ہے، اول مقصد ان کا اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے، لیکن بندگی کے ساتھ یہ تقویٰ پیدا اس وقت کرتی ہے جب انسان ان عبادتوں کے ذریعے اپنے نفس کی تربیت کرتا ہے۔ نفس آپ کا سرکش رہا، نفس آپ کا اگر بے لگام رہا، آزاد رہا، نفس آپ کا اگر خواہشوں میں جینے والا رہا، نفس آپ کا اگر تمناؤں میں جینے والا رہا، نفس آپ کا ویسا ہی رہا جیسے رمضان سے پہلے تھا، تو عبادتیں تو آپ کی ہوئی، لیکن عبادتوں کا جو مقصد اللہ نے بتایا کہ تقویٰ پیدا ہو، وہ مقصد حاصل نہیں ہو سکتا۔ نفس کی تربیت بہت ضروری ہے۔ اور یہ جو مال خرچ کرنے والی بات ماہ رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہے، اس کا تعلق انسان کی نفس کی تربیت سے بڑا گہرا ہے۔ یہ مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا، یہ دراصل انسان کے نفس کی تربیت کا بڑا ہی اہم راستہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل امت فتنہ وفتنہ تو امتی المال۔ اللہ کے نبی نے کہا ہر امت کی فتنہ کے لیے ایک فتنہ ہوتا ہے، یعنی ہر امت کو اللہ تعالیٰ کسی خاص مسئلے کے ذریعے آزماتے ہیں، کسی خاص چیز کو اس امت کے لیے فتنہ بنا دیتے ہیں۔ وفتنہ تو امتی المال
میری امت کا فتنہ مال ہے، یہ نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا. مال کی محبت اگر انسان کے دل میں آ جائے، انسان حرام و حلال کے فرق کو بھول جائے. مال کی محبت اگر انسان کے دل میں آ جائے، انسان سارے حقوق کو ضائع کرنے والا ہو جائے، حق تلفی کرنے والا ہو جائے. مال کی محبت اگر انسان کے دل میں آ جائے، لوگوں پہ ظلم و زبردستی کرنے والا انسان ہو جائے. مال کی محبت اگر انسان کے دل میں آ جائے تو پھر کیا ہوگا؟ وہ انسان پھر دینار و درہم کا غلام بن جائے گا، وہ پیسے کا پجاری بن جائے گا، وہ دولت کا جو ہے پجاری بن جائے گا، وہ پیسے کے لیے جینے مرنے والا بنے گا. آپ یقین کریں، پیسہ ایک بہت بڑی گمراہی ہے اگر انسان اسے صحیح طریقے سے استعمال نہ کرے. پیسہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی بندگی سے ہٹا کر دنیا داری میں لگاتا ہے، دنیا کا غلام بناتا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کے فتنے کو بیان کرتے ہوئے کہا، تعیس عبد الدینار والدرہم، دینار و درہم کا بندہ ہلاک ہو گیا، دینار و درہم کا بندہ ہلاک ہو گیا. نبی علیہ السلام نے دینار و درہم کا بندہ کہا، دینار و درہم کا غلام کہا، اس آدمی کو جو مال کے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے. لیکن وہی بندہ جب یہ مال خرچ کرتا ہے، مال اپنے پاس رکھنے کے بجائے جائز راستوں میں خرچ کرتا ہے، تو یہ ہاتھ سے نکلنے والا مال نہ صرف یہ کہ آپ کے ہاتھ سے نکلتا ہے، بلکہ وہ آپ کے دل سے بھی رفتہ رفتہ نکلتا چلا جاتا ہے. پیسہ اور دولت آپ کے ہاتھ سے نکل کر جاتا ہے، لیکن مال کی بیجا محبت بھی ساتھ میں آپ کے دل سے نکل کر جاتی ہے. یاد رکھیں، اسی لیے ماہ رمضان میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ صرف زکات نہیں، زکات تو سال کے 12 مہینوں میں جب فرض ہو تب ادا کرنی، کوئی ضروری نہیں کہ ماہ رمضان ہی میں ادا کی جائے، لیکن ماہ رمضان میں آدمی کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں روزے رکھتا ہے، جہاں قیام کرتا ہے، جہاں قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جہاں دوسری عبادتیں کرتا ہے، وہی مال کی اس عظیم عبادت کو بھی انجام دے. آپ جانتے ہیں سال کے 11 مہینوں میں آج کی دنیا، آج کے مسلمان کے حالات آپ دیکھیں، سب سے بڑا فتنہ آج کی یہ دنیا ہے، آج کی یہ دولت ہے، آج کا یہ پیسہ ہے. اب آدمی پیسے کے لیے ہی سب کچھ کر رہا ہے، اس کی دوستیاں پیسے کے لیے، اس کی دشمنیاں پیسے کے لیے، اس کے جھگڑے پیسوں کے لیے، اور اس کے اپنے صبح شام کی دوڑ دھوپ پیسے کے لیے، دولت کے پیچھے سب کچھ ہو رہا ہے. اگر ایک مہینے کے اندر مال کے معاملے میں اپنے نفس کی تربیت نہ کر سکا، مال کے معاملے میں انسان اگر اپنے نفس کا غلام بنا رہا، تو پھر یقین مانیے اگلے 11 مہینے پچھلے 11 مہینوں سے زیادہ برے ہو جائیں گے، پچھلے 11 مہینوں سے زیادہ بدتر ہو جائیں گے. پچھلے 11 مہینوں میں مال و دولت کی محبت میں انسان نے جیسی بری صورتحال دیکھی ہوگی، جیسی ذہنی پریشانیوں سے گزرا ہوگا، جیسی نافرمانیوں میں زندگی گزاری ہوگی، اگر نفس کی تربیت نہ کر سکے تو اگلے 11 مہینے پچھلے 11 مہینوں سے زیادہ برے ہوتے چلے جائیں گے. انسان اور زیادہ پریشانیوں میں گھر جائے گا، انسان اور زیادہ مصیبتوں میں مبتلا ہو جائے گا. اس لیے اس مہینے کی عبادتوں میں سے اس عظیم عبادت کو انجام دینے کی فکر کریں، تھوڑا دیں، اپنی استطاعت کے مطابق دیں، اور جتنا دیں لیکن اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے کی کوشش کریں. میرے بھائیوں، میں آج آپ کے سامنے یہ بات بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے کا جو معاملہ ہے، اسلامی شریعت میں اس میں بڑی ساری باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، ہم اور آپ ان باتوں کا بھی خیال رکھنے کی کوشش کریں. سب سے پہلی بات آپ کے سامنے یہ بتا دوں کہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ کہتی ہے کہ مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا ہو تو مال پاکیزہ مال ہونا چاہیے. محنت کی روزی روٹی، محنت سے کمایا ہوا مال، خون پسینہ گرا کر جو آپ نے کمایا ہے، اپنے خون کو پسینہ بنا کر جو آپ نے بہایا ہے، اور محنت سے جو پیسہ آپ کے پاس آیا ہے، آپ کی کوشش سے جو پیسہ آیا ہے، حلال کمائی اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے کی کوشش کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہیں اور اللہ تعالیٰ صرف پاک مال ہی قبول فرماتے ہیں. یاد رکھیں، بہت سارے لوگ ایک بات سمجھتے ہیں کہ وہ جیسے بھی کمائیں اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں گے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم دے دیں گے تو اللہ تعالیٰ تو قبول کر لیں گے، وہ نیکی سے کمائی میں جو خلل ہوا ہے وہ مٹ جائے گا. نہیں، اسلامی شریعت نے یہ ضرور کہا ہے کہ تاجروں کو چاہیے کہ تاجر
جو پوری کوشش کرتے ہیں کہ کہیں غلطی نہ ہو، حلال ہو، جھوٹ نہ ہو، دھوکہ نہ ہو، کسی آدمی کی طرف سے ناحق پیسہ نہ لیا جائے، پیسہ لینے کے معاملے میں جو تاجر پوری احتیاط کرتے ہیں، احتیاط کرنے کے بعد بھی انجانے ہو سکتا ہے کچھ ناحق مال تمہارے پاس آ گیا رہے گا، اس لیے تاجروں کو خاص طور پہ چاہیے کہ وہ صدقہ و خیرات کیا کریں تاکہ انجانے میں ان کے پاس اگر کوئی ناجائز مال آ گیا ہے تو یہ صدقہ اس کو مٹانے اور برابر کرنے کا سبب بن جائے. لیکن اگر کوئی آدمی جان بوجھ کر لوگوں کی حق تلفی کرے، ناجائز طریقے سے جھوٹ بول کر کسی بھی طریقے سے مال کماتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر کے ثواب کما لوں گا، یاد رکھنا پیسہ خرچ ہوا کسی کے کام آ گیا، پیسہ خرچ ہوا کسی کے کام آ گیا، لیکن جو مال تم نے ناجائز طریقے سے کمایا تھا وہ تمہارا مال تھا ہی نہیں، وہ تمہارا مال تھا ہی نہیں، اور تم نے خرچ کیا تو تمہارا مال تھا ہی نہیں، تو تمہیں ثواب کہاں سے ملے گا؟ تمہیں ثواب نہیں ملے گا اگر تم نے ناجائز طریقے سے کما کر خرچ کیا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھنا، جو بھی خرچ کرو پاکیزہ مال خرچ کیا کرو، عمدہ مال خرچ کیا کرو. اور دوسری بات، خرچ کرنے کے راستے کئی ہیں، خرچ کرنے کے راستے کئی ایک ہیں، اور آدمی کوشش کرے ہر راستے میں خرچ کرے، لیکن آدمی وہیں یہ بھی کوشش کرے کہ زیادہ تر بہتر جو راستہ آدمی کے حق میں ہے وہاں خرچ کرنے کی عادت ڈالے. عام طور پر لوگ زکوٰۃ کا معاملہ سمجھتے ہیں، میں زکوٰۃ کی بات بالکل اخیر میں چند لمحوں میں آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن آج جو میں بات کر رہا ہوں زکوٰۃ سے پہلے خرچ کرنے کی بات کر رہا ہوں، زکوٰۃ کے علاوہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بات کر رہا ہوں. اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے مراد ان راستوں میں خرچ کرنا ہے جہاں کرنے سے آپ کو ثواب مل سکتا ہے. اور آپ یاد رکھیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، چار قسم کے دیناروں کا تذکرہ اللہ کے نبی نے کیا، کہ ایک دینار وہ ہے جو بندہ اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتا ہے، دوسرا دینار وہ ہے جو کسی غلام کو آزاد کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے، تیسرا دینار وہ ہے جو اللہ کی راہ میں جہاد میں خرچ کرتا ہے، چوتھا دینار وہ ہے جو کسی مسکین کو صدقہ دینے کے لیے خرچ کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں کا تذکرہ کرنے کے بعد پہلے تو یہ بتایا کہ یہ چاروں کے چاروں جگہ خرچ کرنے کی ہیں، آدمی کو یہاں بھی خرچ کرنا چاہیے، وہاں بھی خرچ کرنا چاہیے، وہاں بھی خرچ کرنا چاہیے، کبھی گھر والوں پہ خرچ کرنے کا موقع ہوتا ہے، کبھی اللہ کے راہ میں جہاد کے لیے خرچ کرنے کا موقع ہوتا ہے، کبھی کسی غلام کو آزاد کرنے کے لیے خرچ کرنا ہوتا ہے، کبھی کسی مسکین کو دینا ہوتا ہے. یہ بتانے کے بعد اللہ کے نبی نے کہا اعظمها اجرا، ان تمام دیناروں میں سب سے زیادہ اجر اور فضیلت والا دینار کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا الذی انفقتہ علی اہلک، وہ دینار جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا. عام طور پر جب خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں مسجد کو دینا، مدرسے کو دینا، یہی اصل میں ثواب کا کام ہے. نہیں، اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ سب سے پہلے اپنے گھر بار پر، اپنے رشتہ داروں پر، اپنے متعلقین جن کی کفالت آپ کرتے ہیں ان پہ خرچ کرنا آپ کا خرچ بھی ہے، آپ کا فریضہ بھی ہے، اور وہی اللہ تعالیٰ کی نظر میں آپ کے خرچ کیے ہوئے پیسوں میں سے افضل ترین پیسہ بھی ہے. اللہ کی راہ میں جہاد میں جو خرچ ہوتا ہے اس پیسے سے بھی زیادہ فضیلت والا وہ پیسہ ہے جو آپ اپنے گھر بار پہ خرچ کرتے ہیں. سبحان اللہ، یہ بات اس لیے بتانی ضروری ہے کہ بہت سارے لوگ مسجدوں کو دیتے ہیں، مدرسوں کو دیتے ہیں، دیگر فقراء و مساکین کو دیتے ہیں، اچھی بات ہے، دیں آپ اپنی استطاعت کے مطابق، لیکن اس سے پہلے اپنے گھر بار کے لوگوں کو بے نیاز کریں، آپ اپنے گھر بار کے لوگوں کو بے نیاز کریں، یہ سب سے پہلا مرحلہ ہے. اور اس کے بعد ایک اور تعلیم یہ بھی اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے، اگر آپ فقراء اور مساکین کو دینا چاہتے ہیں، آپ ضرورت مندوں کو دینا چاہتے ہیں، حاجت مندوں کو دینا چاہتے ہیں، تو پھر اسلام یہاں بھی آپ کو کہتا ہے کہ اگر آپ ایک عام مسکین کو دیتے ہیں، عام محتاج کو دیتے ہیں، تو وہ صدقہ صرف صدقہ ہوتا ہے، لیکن وہی اپنے رشتہ داروں میں سے کسی کو دیتے ہیں، اپنے رشتہ داروں میں سے ضرورت مند، اپنے رشتہ داروں میں سے مسکین، اپنے رشتہ داروں میں سے محتاج، ایسے لوگوں کو اگر آپ دیتے ہیں تو آپ کا دینا نہ صرف یہ کہ صدقہ ہے، صدقے کے ساتھ ساتھ صلہ رحمی ہے، عام لوگوں میں خرچ کرنے کے بجائے رشتہ داروں میں خرچ کرنے پر اللہ کے پاس آپ کو دگنا ثواب ملے گا، ڈبل اجر اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کو ملے گا. اس لیے یہ بھی خیال رکھیں، خرچ کرتے ہوئے باہر دینے، دوسروں کو دینے سے زیادہ رشتہ داروں پر خرچ کیا کریں. بہت سارے لوگ
एक बहुत बड़ी गलत फहमी का शिकार रहते हैं। और वो गलत फहमी ये है कि लोग कहते हैं कि फला आदमी ने मुझसे फला झगड़ा किया था, फला आदमी ने मुझे फला बात बुरी कह दी थी, फला आदमी ने फला मौके पे मेरा साथ नहीं दिया था। रिश्तेदारियों में जो ऊंच नीच के मामलात रहते हैं उसको याद रख रख कर आदमी उन पर सदका करने, खैरात करने या उन पर खर्च करने से पीछे हट जाता है। नादानी है, ना समझिए, आप दोहरा नुकसान कर रहे हैं। आप अगर उन पर खर्च करते तो मुमकिन था पिछली मर्तबा उसने आपका साथ नहीं दिया, आपके इस एहसान के बाद अगली मर्तबा वो आपका साथ देता। आप अगर उस पर खर्च करते, पिछली मर्तबा उसने आपके साथ बुरा मामला किया, आपके खर्च करने के बाद हो सकता है अगली मर्तबा वो आपके साथ अच्छा मामला करे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कहा इदफा बिल्लती ही अहसन, इदफा बिल्लती ही अहसन, लोगों का दिफा करो या लोगों को बदले में अच्छा मामला दिया करो। तो क्या होगा, فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم, وہ آدمی جس کے اور آپ کے درمیان جیسے دشمنی تھی وہ کل کے دن ایسے ہو جائے گا جیسے آپ کا بڑا ہی خاص گرم جوش قسم کا دوست ہو گیا ہے۔ آپ ایسے رشتہ داروں پر بھی خرچ کرے جنہوں نے آپ کو کبھی ناراض کیا, جنہوں نے کبھی آپ کو ستایا, تکلیف دی ہے, اگر وہ ضرورت مند ہیں آپ خرچ کریں, ایک فائدہ تو یہ ہوگا اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو خود دگنا اجر ملے گا۔ یہ کہاں کی عقل مندی ہے کہ اس نے کبھی مجھے ستایا تھا, میں اس کو نہ دے کر ایک عام مسکین کو دیتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ میں نے بڑا کمال کیا۔ غلط کیا, اس لیے غلط کیا کہ میں دو اجر کما سکتا تھا, ایک اجر پر میں نے بس کر لیا۔ یاد رکھنا دنیا کے معاملے میں یہ چل بھی سکتا ہے, آخرت کے سودے میں یہ جو ہے انتہائی گھاٹے کا سودا ہے کہ آدمی ڈبل اجر کمانے کے موقع پہ ایک اجر پہ بس کر لے۔ جہاں اللہ تعالیٰ دگنا اجر دے سکتے ہیں وہ آدمی کہے نہیں مجھے ایک کافی ہے, یہ نادانی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں خرچ کرنے کے معاملے میں اس بات کو بھی یاد رکھو, جب دینے کی بات ہو تو اپنے رشتہ داروں متعلقین کے اندر خرچ کرنے کی کوشش کرو۔ اور تیسری بات یہ بھی یاد رکھو خرچ کرنے کے دو قسم کے راستے ہوتے ہیں, کچھ راستے ایسے ہیں جہاں خرچ کر کے آپ دیتے ہیں پیسہ ابھی کے ابھی ختم ہو جاتا ہے, اور کچھ راستے ایسے ہیں جہاں خرچ کرنے کے بعد اب بھی فائدہ ملتا ہے بعد بھی فائدہ ملتا ہے۔ آدمی کو یہ کرنا چاہیے کہ اب کی ضرورتوں پر بھی خرچ کرے اور جو آپ کے بعد رہ کر فائدہ پہنچائیں ایسی ضرورتوں پر بھی آدمی خرچ کرے۔ عام طور پہ ہوتا کیا ہے, بہت سارے لوگ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی میں صرف مسجد کو اس لیے دیتا ہوں, مسجد کو اس لیے دیتا ہوں کہ مسجد کو اگر دوں گا مسجد جب تک رہے گی مجھے ثواب ملے گا۔ غلط نہیں, آپ کی سوچ بالکل صحیح ہے کہ آپ مسجد کو دیتے ہیں, مدرسے کو دیتے ہیں اس لیے کہ وہ باقی رہے, تو جب تک باقی رہے تب تک آپ کو ثواب ملے گا۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ بروق جو سامنے ضرورت مند ہیں اسے محروم کر کے آپ مسجد بنانے کی فکر کریں, آپ مدرسوں کو آباد کرنے کی کوشش کریں۔ یہ دونوں چیزیں ہونی چاہیے, آدمی فوری جو ضرورت ہے اس کو بھی دے اور جو ضرورت دیر پا ہے اس کو بھی دینے کی کوشش کرے۔ آپ کو کیا پتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس صرف آپ کے حساب نہیں چلتے, اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتے کہ دینے والے بندے کے کس مال سے کتنا فائدہ ہوا۔ آپ سوچیں, دیکھیں آپ نے یہ سوچا بھئی ایک مسکین ہے اور ایک مسجد ہے, مسکین کو دوں گا کھا کے ختم ہو جائے گا, مدرسے کو دوں گا مسجد کو دوں گا باقی رہے گا ثواب ملے گا۔ یاد رکھنا سمجھدار آدمی وہ ہے جو دونوں جگہ خرچ کرے۔ کیوں, بسا اوقات ایسا ہو سکتا ہے آپ سمجھتے ہیں مسکین نے کھا کے ختم کر دیا, لیکن کھانے کے بعد اس مسکین نے آسمان کی طرف دیکھ کر ہاتھ اٹھائے ہوں گے اور اللہ کے سامنے دعا کی ہوگی, تو ہو سکتا ہے اس مسکین کی دعا اس مسجد کی آبادی سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے پاس قبول کر لی جائے۔ کیا پتا ایک ضرورت مند اپنی تکلیف میں آپ کے پیسے سے فائدہ اٹھانے کے بعد دعا کرے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرنے کے بعد ایسا مالا مال کریں وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جب تک یہ رہے اس دنیا میں اس کی آل و اولاد کو خوش اور آباد رکھ, تو کیا پتا اس مسکین کی دعا نے وہ پیسہ جو کھا کے ختم ہو گیا اس کے بدلے میں بھی آپ کو ان مسجدوں مدرسوں سے آگے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے آپ کو آباد رکھا ہو۔ میرے بھائیوں یہ دونوں ہونی چاہیے, یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی صرف یہی ختم کر کے چلا جائے اور پیسہ پیچھے نہ چھوڑے, اپنے لیے اعمال جاریہ صدقہ جاریہ چھوڑ کر نہ جائے, ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے۔
ان دونوں راستوں پر بھی آدمی کو خرچ کرنا چاہیے. حاضرین گرامی، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کے جو آداب ہیں، جو مسائل ہیں، جو احکام ہیں، بہت سارے ہیں، لیکن میں نے چند نمایاں پہلوؤں کی طرف توجہ دلانی چاہیے کہ جن پر محنت کرنے کی ضرورت ہے، جن کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہم اور آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، یقین کریں اللہ کی راہ میں جو بندہ خرچ کرتا ہے، قرآن و سنت میں اتنی فضیلتیں آئی ہیں، اتنی فضیلتیں آئی ہیں کہ آپ اور میں اندازہ نہیں لگا سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا، ما من یوم یصبح العباد فیہ الا وملکان ینزلان فیقول احدہما اللہم اعطی منفقا خلفا ویقول الاخر اللہم اعطی ممسکا تلفا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ہر دن، صرف رمضان میں نہیں، سال کے 12 مہینوں میں 365 دن کے اندر اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ روزانہ جب بندے صبح کرتے ہیں، دو فرشتے آسمان سے اتر کے آتے ہیں، دو فرشتے آتے ہیں، ہر دن کا معاملہ ہے. ان میں سے ایک فرشتہ یہ دعا کرتا ہے، کہتا ہے اللہم اعطی منفقا خلفا، اللہ تعالیٰ جو بندہ خرچ کرنے والا ہے اسے تو یا تو وہ مال واپس لوٹا، یعنی دوسرے راستے سے وہ مال واپس دے دے، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے نبی کی اس دعا، اس جملے کا مطلب یہ ہوا کہ وہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو بہترین بدلہ عطا کر. فرشتوں کی دعا کی برکت دو میں سے ایک شکل میں ظاہر ہوگی، ایک تو یہ کہ وہ مال جو آپ نے ایک راستے خرچ کیا، اللہ تعالیٰ تجارت کے ذریعے، کسی اور ذریعے وہ مال آپ کے پاس واپس لوٹا دیں، وہ مال واپس اللہ تعالیٰ آپ کے پاس لوٹا دیں. یا دوسرا راستہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں جو مال آپ نے دیا، اس مال کو اللہ تعالیٰ ذخیرہ کر کے رکھیں اور قیامت کے دن آپ کو واپس لوٹائیں، اللہ تعالیٰ اجر و ثواب کی شکل میں لوٹائیں. یہ دوسرا مطلب ہے. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے، ما نقصت صدقۃ من مال قط، اللہ کی راہ میں دیا گیا کوئی بھی مال، کوئی بھی صدقہ کبھی کسی کے مال میں کمی نہیں کرتا ہے. بظاہر مال کم ہوتا ہے، جیب سے نکل کر جاتا ہے، لیکن آپ کا مال گھٹتا نہیں ہے. ما نقص صدقۃ من مال قط، مال میں کمی نہیں آتی. ایک فرشتے کی بات ہوئی، اور دوسرا فرشتہ یہ کہتا ہے اللہم اعطی ممسکا تلفا، اللہ تعالیٰ جو مال روک کر رکھتا ہے پیسہ لیکن دیتا نہیں، ہے پیسہ خرچ کرتا نہیں، گھر والوں پہ خرچ نہیں کرتا، اپنے نفس پہ خرچ نہیں کرتا، ضرورت مندوں پہ خرچ نہیں کرتا، رشتہ داروں میں سے حاجت مندوں کی حاجت میں کام نہیں آتا، یا دین کی ضرورتوں پہ کہیں بھی خرچ نہیں کرتا، اللہم اعطی ممسکا تلفا، وہ فرشتہ دعا کرتا ہے جو روک کر رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مال کو تو برباد کر دے. یہ فرشتے کی دعا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خرچ کرنے کی بڑی فضیلتیں بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا کہ تم میں سے کوئی آدمی کھجور کا ایک دانہ اگر اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے، کھجور کا ایک دانہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں اگر دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے داہنے ہاتھ سے اسے قبول فرماتا ہے. اور اس کے بعد جس طرح گھوڑے کے چھوٹے سے بچے کو تم پال پوس کر صحت مند طاقتور گھوڑا بناتے ہو، اللہ تعالیٰ اس کھجور کو، چھوٹے سے کھجور کو بھی پالتے جاتے ہیں، وہ بڑا کرتے جاتے ہیں، یہاں تک کہ جو تم نے کھجور کی شکل میں دیا تھا، کل قیامت کے دن اللہ کے پاس آؤ گے، اللہ تعالیٰ پہاڑ کی شکل میں اس کھجور کو واپس لوٹائیں گے. دیا کھجور تھا، بدلے میں وہی کھجور پہاڑ کی شکل میں تمہارے پاس لوٹے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. قرآن مجید کی جو آیت میں نے خطبہ مسرونہ کے بعد پڑھی، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ نے ایک بڑی ہی پیاری بات کہی. اللہ نے کہا، جو لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، مثل الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ، اپنے مال جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ان کی مثال کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبہ، کا ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک دانہ ہے، وہ بویا جاتا ہے تو اس سے جو ہے ایک چھوٹا سا جو ہے درخت نکلتا ہے، چھوٹا سا پودا نکلتا ہے، اور اس پودے کے اندر کیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا سبع سنابل، سات خوشے نکلتے ہیں. ایک دانے سے ایک پودا نکلا لیکن اس میں سات خوشے نکلے، ہر خوشے میں 100 دانے ہوئے، تو گویا یوں ہوا کہ ایک دانہ 700 دانوں میں بدل گیا، ایک دانہ 700 دانوں میں بدل گیا. اللہ تعالیٰ مثال دے کر بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ تم ایک دو گے،
اللہ تعالیٰ کے پاس 700 گنا زیادہ اللہ تعالیٰ دے گا. یہ مثال دینے کے بعد اللہ نے کہا واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ تعالیٰ جس کو بڑھا کر دینا چاہے اس سے بھی زیادہ بڑھا کر دیتے ہیں. 700 بھی لمٹ نہیں, 700 بھی حد نہیں. واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ تعالیٰ جسے دینا چاہے دے سکتے ہیں. اور کتنا دیں گے یہ حد اللہ نے نہیں بتائی. 700 کے بعد اللہ نے کوئی حد نہیں بتائی. اللہ نے کہا اللہ تعالیٰ بڑھا کر دیں گے. اب اپنے جذبے, اپنے اخلاص, اپنی کیفیت کے ذریعے اس کو غیر معمولی بنانے کی ہم اور آپ کوشش کریں. حاضرین گرامی, خرچ کرنے کے جو راستے ہیں ان میں سب سے اہم راستہ جو فریضے کے درجے میں آتا ہے, سب سے اہم راستہ جو اسلامی شریعت کی نظر میں رکن ہے, وہ ہے زکات. اللہ تعالیٰ کے راہ میں زکات دیا کرو. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی سخت وعید سنائی ہے, جن لوگوں کے مال میں زکات واجب ہو اور وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال کو خرچ نہ کرے یعنی زکات ادا نہ کرے, اللہ تعالیٰ نے بڑی سخت وعید بیان فرمائی. اللہ نے کہا والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں, ولا ينفقونها فی سبیل اللہ, اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ہیں. اللہ نے کہا ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خبر دے دیجیے. زکات اگر آپ پر واجب ہے تو ادا کریں, اس میں ذرا برابر کھوتا ہی نہ کریں, کمی بیشی نہ کریں, اس لیے کہ اللہ نے بڑی سخت وعید بنائے بتائی. اور قرآن کی اگلی آیت میں اللہ نے کہا کہ یہی سونا اور چاندی آگ پر تپایا جائے گا, یہی آگ پہ جلایا جائے گا, اور جب وہ تپ کر وہ خود انگارہ بن جائے گا. اسی سونے اور چاندی کے ذریعے, اسی پیسے کے ذریعے, اسی دولت کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمہاری پیشانیوں کو, تمہارے بازوؤں کو اور تمہاری اپنی پیٹھوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ داغیں گے اگر زکات نہیں ادا کرتے ہو. اگر زکات نہیں ادا کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی سخت وعید آئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اگر جانوروں میں زکات ہے, اونٹ کی شکل میں یا بکریوں کی شکل میں یا پھر گائے کی شکل میں, اللہ کے نبی نے کہا روز قیامت وہ سارے جانور جن میں سے زکات آدمی نہیں نکالا ہوگا, سارے کے سارے جانور آئیں گے, آدمی نیچے گرا دیا جائے گا, سارے جانور اسے روندتے ہوئے جائیں گے, کنولتے روندتے ہوئے جائیں گے. اور جانے کے بعد پھر کیا ہوگا, جب ختم ہو جائیں گے دوبارہ پھر سارے جانور آئیں گے. بار بار یہی سلسلہ چلتا رہے گا جب تک اسے جہنم میں بھیجنے کا فیصلہ نہیں کر دیا جائے گا. اگر مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ نہیں کیا ہوگا, اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسے اشدہی کی شکل دیں گے, سانپ کی شکل دیں گے, زہریلے سانپ کی شکل, اور آدمی کے گلے میں اسے توق ہار بنا کر پہنا دیں گے. اتنا زہریلا ہوگا کہ اس کو اللہ کے نبی نے کہا اقرع, اس کے زہر کی شدت سے اس کے سر کے اوپر کا کوئی حصہ جو ہے بال کے کوئی بال باقی نہیں رہ جاتا, یعنی بالکل اس کا زہر جو ہے جس طرح زہر کے شدت سے آدمی گنجا ہو جاتا ہے, ویسا زہریلا سانپ اللہ تعالیٰ اس کے گلے میں ڈال دیں گے. اور یہ مال آدمی کو کاٹتا جائے گا, وہ سانپ کاٹتا جائے گا اور کہتا جائے گا انا مالک انا کنزک, میں تیرا وہ مال ہوں جو تو جمع کر کے رکھتا تھا, انا کنزک, میں تیرا خزانہ ہوں جو جمع کر کے رکھتا تھا اور زکات نہیں دیتا تھا. میرے بھائیوں, اس لیے اللہ تعالیٰ کی اس فریضے کو یاد رکھو. سال کے 12 مہینے میں زکات کبھی بھی ادا کی جا سکتی ہے, لیکن جو لوگ ماہ رمضان ہی میں ادا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں وہ لوگ زکات ادا کرنے کی کوشش کریں. میں مختصراً آپ کو بتا دیتا ہوں, زکات 4 قسم کی چیزوں میں واجب ہوتی ہے. 4 قسم کی چیزوں میں زکات واجب ہوتی ہے. سب سے پہلی قسم ہے جانور, اور جانوروں میں اونٹ, گائے اور بکری. 3 قسم کے جانور اگر کسی نے نسل پروری کے لیے پال کے رکھیں, یعنی نسل بڑھانا اور جانوروں کی تعداد بڑھے تو اسے بیچنا یا اسے جو ہے لوگوں کو اس کی تجارت کرنا یا لوگوں کے اندر اس کو بیچ کر پیسہ کمانا, یہ اگر آدمی کا مقصد ہے تو پھر نسل پروری کے لیے رکھے گئے جانوروں میں زکات واجب ہوتی ہے. چونکہ ہمارے ہاں ماحول نہیں ہے اس کا, تو اس لیے میں اس کی تفصیلات ذکر نہیں کروں گا, اگر کسی صاحب کو ضرورت ہے تو رابطہ کر لیں. دوسرے نمبر پر زکات جن میں واجب ہوتی ہے وہ زمین کی پیداوار ہے. یاد رکھیں زمین سے جو پیداوار نکلتی ہے 2 قسم کی ہے. ایک تو وہ جسے ہم کچی پیداوار کہتے ہیں, جیسے آپ کے اپنی سبزیاں ہیں یا مختلف قسم کی ایسی پیداوار جسے باقی نہیں رکھا جا سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ نے کہا تھا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ,
उसका हक यह है कि जिस दिन कटाई हो, फसल जिस दिन काटी जाए, कुछ उसमें से अल्लाह ताला की राह में खर्च कर देना चाहिए। कोई मुतय्यन हिस्सा नहीं, कोई मुतय्यन हिस्सा नहीं। जिस दिन कटाई हो, कटाई के दिन फकरा मसाकीन के अंदर तकसीम कर देना चाहिए। लेकिन जमीन से पैदा होने वाला अगर अनाज है, जमीन से पैदा होने वाली चीज ऐसी है जो जखीरा करके रखी जाती है, जिसे बतौर अनाज के इस्तेमाल किया जाता है, तो फिर इस्लामी शरीयत आपको यह बताती है कि आप ये देखें कि कितनी पैदावार। अल्लाह के नबी ने कहा 5 वस्क से कम अगर पैदावार हो तो उसमें ज़कात नहीं, 5 वस्क से कम हो तो उसमें ज़कात नहीं। और 5 वस्क, 1 वस्क 60 सा का होता है, यानी 300 सा होते हैं। और 1 सा की मकदार कितनी होती है, अहले इल्म के दरमियान इख्तिलाफ है कि जो है 2 किलो 400 ग्राम से लेकर 2 किलो 800 ग्राम के लगभग। इसलिए कि सा जो है वो नापा जाने वाला आला है। अगर आप उसके अंदर खजूर नापेंगे तो जाहिर बात है खजूर ज्यादा जगह घेरते हैं, वजन में कम हो जाएंगे। लेकिन वहीं अगर आप चावल नापेंगे तो चावल चूंकि जमकर अंदर तक बैठते हैं, वो अगर तोलेंगे तो उसकी मकदार ज्यादा हो जाएगी। 1 सा चावल और 1 सा खजूर अगर आप तोलेंगे वजन का फर्क आएगा। इसलिए किलो के हिसाब से वजन बताने में अहले इल्म के दरमियान आपको इख्तिलाफ नजर आएगा। 2 किलो 400 ग्राम से 2 किलो 800 ग्राम के दरमियान कोई भी एक वजन हो सकता है 1 सा। इसीलिए अहले इल्म ने कहा एहतियातन यूं मान लिया जाए कि 3 किलो के बराबर 1 सा होता है। 5 वस्क का मतलब 5 60 होते हैं 300, और 300 को अगर आप 3 किलो से जरब देते हैं 900 किलो की बात आती है। मतलब यह हुआ कि आपकी जमीन की पैदावार 900 किलो से ज्यादा अगर है, 900 किलो से कम है तो ज़कात नहीं, 900 किलो से ज्यादा अगर पैदावार है तो फिर यह देखा जाएगा कि यह जो पैदावार निकली है कुदरती ज़राए से सैराब हुई है, यानी बारिश से सैराब हुई है, या बहते नदी के पानी से सैराब हो गई है, या आपने उसके लिए इंतजाम किया है, जैसे नदी से ही पानी खींच कर लाना, मोटर लगाया है, पंप लगाया है, या बोरवेल लगाया है, आप अपनी मेहनत से उसे सैराब करते हैं, दोनों के एतबार से फर्क होता है। अगर कुदरती ज़राए से सैराब होता है तो फिर पूरी पैदावार में से 10वां हिस्सा आपको अल्लाह के राह में ज़कात में देना पड़ेगा। और अगर पूरी पैदावार आपकी मेहनत से सैराब हुई है तो फिर 20वां हिस्सा आपको अल्लाह ताला की राह में सदके में देना पड़ेगा, यानी ज़कात में देना पड़ेगा। यह जमीन की पैदावार के सिलसिले में ज़कात का हिसाबो किताब है। तीसरी चीज जिसमें ज़कात वाजिब होती है वह है सोना चांदी, और साथ में कोई भी पैसा, किसी भी किस्म की करेंसी जो आपके पास है। इसमें हिसाब क्या है, सोने का हिसाब तकरीबन 84 ग्राम है, और ये ग्राम का फर्क भी अगर कुछ कम ज्यादा बताएं तो आप ये बात समझ लें कि ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजन मिसकाल में बताया। मिसकाल ये अरब के दौर का वजन है, उसे जब ग्राम में कन्वर्ट किया जाता है, तब्दील किया जाता है, हिसाबो किताब में थोड़ा फर्क आता है। इसी की वजह से कुछ अहले इल्म ने 84 ग्राम सोने का निसाब बताया, कुछ अहले इल्म ने 85 ग्राम बताया, और कुछ अहले इल्म ने 92 ग्राम 92 ग्राम्स का हिसाब बताया। आपके लिए मुनासिब यह है कि आप 84 ग्राम 84 ग्राम्स का हिसाब रख लें। आपके पास 84 ग्राम सोना हो या उसी के बराबर पैसा हो, जो पैसा आपने रखा हुआ है और 1 साल तक ये आपके पास रह जाता है, तो फिर आपको 2.5% 2.5% या उसी को दूसरे अंदाज में कहें 40वां हिस्सा अल्लाह ताला के राह में जकात में देना पड़ेगा। आपका सोना, आपकी चांदी या आपका अपना पैसा, आपका अपना पैसा जो आपने रखा है बैंक बैलेंस की शक्ल में, या आपने रखा है किसी आदमी के पास जमानत की शक्ल में। और इसमें यहां 2-3 मिसालें बता दूं तो जरूरी है। आपने अगर किसी को एडवांस के नाम पर दिया है, आपने किसी को कर्जा दिया है, या आपने किसी के पास अमानत के तौर पर रखा है, बैंक बैलेंस की शक्ल में रखा है, पैसा अगर आपके पास है 1 साल गुजर जाता है तो फिर उसमें से ज़कात देनी जरूरी हो जाती है। और चौथी चीज जिसमें ज़कात वाजिब होती है वह है माले तिजारत, वह है माले तिजारत। माले तिजारत में आप इस बात का हिसाब रखें, तिजारत आप किसी भी चीज की करें, साल में 1 मर्तबा हिसाब करेंगे। और हिसाब करने का आसान तरीका यह है कि आपकी तिजारत कितने पैसे की है, कितने रुपयों की पैसे की इसकी कीमत बनती है, उसका हिसाब लगा लें। दुकानदार हैं, दुकान में माल कितना है, दुकान में माल कितना है,
دکان کا نہیں، دکان کے فرنیچر کا نہیں، مال جو مال تجارت آتا جاتا اس کا حساب کر لیں کہ مال کتنا ہے پہلے نمبر پر، ایک۔ دوسرے نمبر پر دیکھیں سال بھر کمانے کے بعد جو خرچ ہو گیا، جو خرچ ہو گیا اس کا حساب نہیں، اگر اس میں کمائے ہوئے میں سے کچھ بچا ہوا ہے، سال بھر کے کمائے ہوئے پیسے میں سے کچھ بچا ہوا ہے اس کو ملا لیں۔ ان دونوں کو ملانے کے بعد تیسرے نمبر پر یہ دیکھیں کہ دکان پہ کیا قرضہ ہے، اس لیے کہ بہت سارے لوگ پیسہ مال لے کر قرضے میں تجارت کرتے ہیں۔ اگر دکان پر قرضہ ہے تو اس قرض کو مائنس کر لیں، گھٹا لیں، آپ کا اپنے مال کی قیمت، کمایا ہوا پیسہ دونوں جوڑ لیا آپ نے، اور پھر اس کے بعد آپ نے اگر قرضہ ہے تو قرضے کو گھٹا لیا، گھٹانے کے بعد جو پیسہ بچتا ہے وہ اگر 84 گرام سونے کے برابر پہنچتا ہے یا اس کی قیمت کے برابری کرتا ہے تو پھر آپ پر زکات واجب ہے۔ اور زکات کتنی دینی ہے؟ یہاں بھی آپ 2.5% 2.5% اللہ تعالیٰ کی راہ میں زکات دے دیں۔ یہ زکات کی تفصیل ہے، یہ چار راستے ہیں جہاں سے آپ کو اور مجھ کو زکات دینی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے رہنے کا گھر ہے یا آپ کی اپنی جائیداد 10 گھر آپ نے رکھے ہیں، کرائے پر آپ نے دیے ہوئے ہیں، ان میں سے کسی پر کوئی زکات نہیں۔ آپ کے پاس سونا چاندی نہیں، ہیرے جواہرات ہیں یا دنیا کی دوسری دولت ہے، زکات اس پر واجب نہیں ہے۔ یہ زکات کی کچھ تفصیلات تھی جو آپ کے سامنے ذکر کرنی ضروری تھی۔ حاضرین گرامی، بات کو مختصر کر کے جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کو اپنی عادت بنائیے، جتنا اللہ نے دیا ہے اتنا دیجئے، لیکن اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہیے، اور صرف رمضان میں نہیں، ساری زندگی اللہ کی راہ میں دینے والے بن کر زندگی گزاریں۔ یاد رکھیں دینے کا تعلق پیسے سے کم ہے، آدمی کے دل سے زیادہ ہے۔ دینے والا اگر دل ہوگا تو آدمی کہیں بھی دے گا، کسی بھی حال میں دے گا، اور اگر دل نہ ہو تو آدمی خزانے اکٹھا کر کے رکھے گا لیکن اللہ کی راہ میں نہیں دے گا۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والا مسلمان بنائے، مال کے فتنے سے محفوظ رکھے، مال خرچ کر کے جو خیر و برکت ملتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے مالا مال فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔